बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फ़लसफ़ा करबला प्रोग्राम के अंदर आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। नाज़रीन, मुहर्रम का आगाज़ हो गया है और इस मुहर्रमुल अहराम में ख़ास तौर पर 9 और 10 मुहर्रम को अगर हम इस्लाम की तारीख़ उठाकर देखें तो इसकी अपनी एक अहमियत है। लेकिन इस दिन को और अहमियत इस एतबार से भी मिली कि इस दिन नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का दिन भी हुआ और ये करबला के अंदर शहादत हुई। मैंने खुद करबला के अंदर जाकर आप अलैहिस्सलाम के मज़ार अक़दस के ऊपर हाज़िरी भी दी और वो मंज़र भी देखा और उसकी मंज़र कशी भी मेरे सामने है। और ये बड़े गम का महीना है, बड़ी फ़िक्र का महीना है मुसलमानों को लेकर के, इस्लाम को लेकर के कि हम सब मुसलमान मजमूई तौर पर कहाँ खड़े हैं और हमें आज के इस फ़लसफ़ा करबला से जो पैगाम मिलता है, उस पैगाम के ऊपर आज का मुसलमान अमल करने के लिए तैयार है कि नहीं तैयार। आज जो बुनियाद है कि हमें मुसलमानों के अंदर जो तफ़रीक है, उस तफ़रीक से बचना है और जो इंतशार है उससे बचना है, इत्तेहाद की बात करनी है। आज हमें सीरत हज़रत इमाम हुसैन की ना सिर्फ़ उसका इज़हार करना है, उसको बल्कि अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाना है। आज ये वो महीना है कि हम इस महीने के अंदर इस बात का अहद करें। आज मुहर्रम का आगाज़ हुआ है और मुहर्रम के आगाज़ के ऊपर जो हमारे साथ मेहमान शख्सियात हैं, जिनके साथ हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे, मैं बहुत मशहूर हूँ मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन साहब का। आप चेयरमैन कुल मसालिक उलमा मशाइख बोर्ड भी हैं, मज़हबी स्कॉलर हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें प्रोग्राम के अंदर शिरकत की, मौका दिया कि आपके साथ हम इस अहम मौजू के ऊपर गुफ्तगू कर सकें। थैंक यू सो मच। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं अल्लामा मोहम्मद अरशद आबदी साहब। आप भी मज़हबी स्कॉलर हैं, मेंबर हैं सूबाई अमन कमेटी के। अल्लामा साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज मुहर्रम के मौके के ऊपर फ़लसफ़ा करबला प्रोग्राम के अंदर शिरकत की। मैं मुफ्ती साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगा, चूँकि मुहर्रम का आगाज़ हुआ चाहता है और ये आज पहली मुहर्रम है, तो सबसे पहले तो इस महीने के जो तकाज़े हैं एक मुसलमान के सामने, वो क्या हैं? ज़रा उसकी याद दहानी हो जाए और फिर हम जो है वो इसकी आगे जो हमने फर्दर डायमेंशंस हैं उन पे बात करनी है, फिर बात को और आगे बढ़ाएँगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मोहतरम नहायत तक़द्दुस माब अरसलान फारूक साहब, मैं आपका और सच टीवी की सारी टीम का बमा ऑनर के सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमेशा कौम की दीनी रहनुमाई के लिए अहम जो अय्याम हैं, त्यौहारात हैं, उनको कभी भी अपनी स्क्रीन से खाली नहीं जाने दिया। आप अपनी स्क्रीन से नादरीन को हालात हाजरा और वक्त की बात समझाने और सुनाने का एहतमाम करते हैं, जिसका आज का प्रोग्राम भी हिस्सा है। आपने सवाल फरमाया मुहर्रम अल हराम के हवाले से। पहली बात तो यह है कि अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया, यसअलूनका अनिल अहिल्ला, ए हबीब तुझसे लोग चांद के बारे में पूछते हैं। और फिर एक जगह पर फरमाया कि तुझसे लोग हुर्मत वाले महीनों का सवाल करते हैं। तो 4 महीने जो हुर्मत वाले, जिसमें अल्लाह ने हर किस्म की लड़ाई झगड़े को हराम करार दिया, मना फरमाया, उनमें से मुहर्रम अल हराम भी है। और ये वो 4 महीने थे अरसलान फारूक साहब, जिनका तज़किरा मेरे रब के कुरान में मौजूद है। दीन इस्लाम के सूरज के तलू होने से कबल भी कौमें, अल्लामा आबदी साहब भी बताएंगे कि इन महीनों का एहतराम करती थी। उनमें से एक मुहर्रम का महीना भी था। और मुहर्रम का महीना नाज़रीन तारीख़ इंसानियत में भी बड़ी अहमियत का हामिल है। सिर्फ मजहब के नहीं बल्कि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम की हयात तय्यबात में कहीं ना कहीं मुहर्रम के मोजज़े का जरूर जिक्र पाया जाता है और उसका अमल दखल है। जैसा कि आदम अलैहिस्सलाम की तौबा, ये इसकी इस्लाम की तारीखी अहमियत के ऊपर बिल्कुल ठीक आप कह रहे हैं। ये मुहर्रम अल हराम की 10वीं तारीख को अल्लाह ने तौबा कबूल की। सानिया आदम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती को साहिल जो मिला, सलामती और किनारा का जो मिला, वो मुहर्रम अल हराम का महीना है। हजरत इब्राहीम अला नबीना अलैहिस्सलाम को जिस दिन अल्लाह ने नारे नमरूद से निजात अता की, मुहर्रम अल हराम का महीना है। हजरत यूनुस अला नबीना अलैहिस्सलाम को मछली के पेट से अल्लाह तबारक व तआला ने जो निजात अता की, वो मुहर्रम का महीना है। व अग़रक़ना आले फ़िरऔन व अंतुम तंज़ुरून की जो मंजर कशी
اللہ کا قرآن بیان کر رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کا بچ جانا، آپ کے بما امتیوں کا، آپ کے پیروکاروں کا، اور فرعون کا غرق ہو جانا، یہ بھی عاشورہ محرم کے حوالے سے ہمیں قرآن کوئی شک نہیں اس میں، یہ بتاتا ہے۔ محرم کا ہی مہینہ اور جو ہے، محرم الحرام کا مہینہ وہ ہے جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ المحرم شہر اللہ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ محرم کے مہینے کو اللہ نے اپنا مہینہ قرار دیا۔ بالکل ٹھیک، اس سے بڑی نازنین اور اہمیت کیا ہو سکتی کیا ہے ہو سکتی کہ ہے، جس اس میں کوئی مہینے شک کو نہیں خدا کہے کہ یہ میرا مہینہ ہے۔ میرا مہینہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں علامہ صاحب کے پاس جانا چاہوں گا۔ علامہ صاحب، چونکہ محرم کو لے کر کے بہت زیادہ جو ہے وہ احتیاط کی بھی ضرورت ہے، اوورال باہمی اتحاد کی بھی ضرورت ہے، امن کے قیام کی بھی ضرورت ہے، اور یہ تمام ضروریات ہیں جو کہ محرم کے اندر خاص طور پر ہمیں جو ہے وہ برتنی ہیں احتیاطیں۔ میں چاہوں گا کہ ایک مسلمان کو محرم کے جو استقبال ہے، وہ استقبال سے مراد یہ ہے کہ محرم کے اعتبار سے ہم جس طرح سے رمضان کے اندر ہوتا ہے کہ مسلمان جو ہے وہ عہد کرتے ہیں کہ ہم نے توبہ کرنی ہے، ہم نے اللہ سے استغفار کرنی ہے، اپنے گناہوں پہ توبہ، اسی طرح سے محرم کو لے کر کے کیا تیاری ہونی چاہیے، ہماری کیا ذہن سازی ہونی چاہیے؟ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی اہلہا، اما بعد۔ ارسلان فاروق صاحب، آپ کا بہت زیادہ میں ممنون و مشکور ہوں کہ آپ نے محرم الحرام جیسے عظیم مہینے کی امپورٹنس کے حوالے سے ہمیں یاد فرمایا۔ میں آپ کے چیئرمین جناب علامہ افتخار حسین نقوی صاحب کا بھی مشکور و ممنون ہوں، جو اسلامی نظریاتی کونسل کے ممبر بھی رہے ہیں، بہت عظیم شخصیت ہیں، اور اب بھی ہیں، اب اچھا ماشاء اللہ اب بھی ہیں۔ تو ارسلان فاروق صاحب، بہت کمال کا آپ نے سوال کیا کہ ہمارا جو اسلام ہے، ہم الحمدللہ اس اسلام کے دائی ہیں۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، قرآن ہمارا آئین ہے، آئین اسلامی ہے۔ تو اس نے جو ہمیں اسلامی مہینے بیان فرمائے ہیں وہ ہیں 12 جی، اور یہ 12 اسلامی مہینوں کے جو نام اللہ رب العزت نے تجویز فرمائے، منتخب فرمائے، وہ زمین و آسمان کی خلقت سے پہلے فرمائے۔ اور ابھی زمین و آسمان، چاند سورج سے اوقات شروع ہوئے ہیں، ابھی چاند خلق نہیں ہوا، سورج خلق نہیں ہوا، دن رات خلق نہیں ہوئے، اللہ نے 12 اسلامی مہینوں کے نام خلق فرما دیے تھے۔ اور اس وقت اللہ رب العزت نے ان 4 حرمت والے مہینوں کو بھی بیان فرما دیا تھا، چونکہ وہ عالم الغیب ہے، علیم بذات الصدور بھی ہے، اور عالم الغیب و شہادہ بھی ہے، غیب اور شہادت کا علم بھی رکھتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس محرم کے نام کو دیکھیں، حرما یحرم تحریما فہو محرم وحرما یحرم تحریما فذاک محرم، اس میں مفعول ہے، باب تفعیل کثرت پر دلالت کرتا ہے، یعنی جس کی بہت زیادہ حرمت ہو، بہت زیادہ عزت، تعظیم، رسپیکٹ کے قابل ہو، اسے کہتے ہیں محرم۔ ٹھیک ہے، محرم الحرام۔ اب یہ محرم میں ہم داخل ہو چکے ہیں الحمدللہ۔ اب ہمیں کیا کس طرح سے اس کی تیاری کرنی ہے، کیا تقاضے ہیں اس کے؟ محرم کے جو تقاضے ہیں، جیسے اللہ رب العزت نے محرم کو عزت بخشی ہے، احترام بخشا ہے، حرمت بخشی ہے، اسی طرح اس کے تقاضے ہیں۔ کیا تقاضے ہیں؟ ہم نے اپنے آپ کو جب کلمہ کے اندر داخل کیا ہے، سرکل اسلام میں ہم نے اپنے آپ کو انٹر کیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا ہے، ہم نے اسلام کو قبول کیا ہے، اس کے تقاضے ہیں۔ اس کا تقاضا کیا ہے؟ اس کا پہلا مہینہ اسلامیہ محرم، ہم نے محرم کو دیکھنا ہے کہ اسلامی محرم کے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہم سیرت کو دیکھیں گے تو وہ محرم میں کیا کرتے تھے؟ محرم میں جب رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، بالکل ٹھیک ہے، میں سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محرم میں کیا شیڈول تھا۔ میں مفتی صاحب سے بھی جانوں گا، لیکن مجھے ایک بریک کا کہا جا رہا ہے، میں بریک لیتا ہوں جی، بریک سے واپس آئیں گے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محرم کس طرح سے گزارا، اس کے اوپر مفتی سید عاشق حسین صاحب سے بات کریں گے، میرے ساتھ رہیے گا۔
جی ویلکم بیک ناظرین، فلسفہ کربلا کے موضوع کے اوپر آج ہم گفتگو کر رہے ہیں، اور آج پہلی محرم ہے، اور اس موقع کے اوپر مجھے مفتی سید عاشق حسین صاحب نے جوائن کیا۔ مفتی صاحب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں محرم آئے، آپ نے محرم کیسے گزارا؟ سبحان اللہ، پہلی بات تو ارسلان صاحب یہ ہے کہ رب کائنات کا یہ قرآن معمولات رسول علیہ الصلوۃ والسلام پر سب سے بڑی سند جی، اور سب سے زیادہ ہم سب کو آگاہی دیتا ہے کہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر شب بیداری تھی، ٹھیک، یہاں تک کہ اللہ نے کہا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا، اے حبیب ساری رات کا تیرا جاگنا، تیرے طلبوں پہ سوجن پڑ جانی، تیری پنڈلیوں کا متورم ہو جانا، اس تکلیف میں تجھ کو مبتلا دیکھ کر تیرے رب کو یہ بات گوارا نہیں، ٹھیک، تو آدھی رات سو جایا کر یا رات کا کچھ حصہ سو جایا کر۔ ٹھیک، یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ 365 راتیں ہوں یا 360 راتیں، اسلامی کیلنڈر میں 360 بنتی ہیں، 365 ہمارے رسول علیہ السلام کی رات اللہ کے لیے اور دن اللہ کی مخلوق کے لیے بسر ہوتا تھا، سبحان یہ معمولات ہیں۔ اور مگر محرم الحرام کے حوالے سے جو سب سے بڑی ہمیں سند اور روایت ملتی ہے کہ جب آپ کریم علیہ السلام ناظرین مکہ سے مدینہ طیبہ طاہرہ میں جی، ہجرت فرما کر تشریف لائے تو وہاں یہود قبائل آباد تھے، اور یہود قبائل نے روز عاشور روزہ رکھا، جی، تو نبی علیہ السلام نے ان سے پوچھا کہ تم آج کیوں روزہ رکھے ہوئے ہو؟ تو انہوں نے کہا جی آج کے دن اللہ نے بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم و بربریت سے نجات دی تھی اور فرعون کو غرق کیا تھا، اور ہم اس کے شکرانے میں روزہ رکھتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیں زیادہ حق ہے اپنے بھائی پر ہونے والے اللہ کے انعام کی یاد منائیں۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اے میری امت کے لوگوں تم 2 روزے رکھنا، ٹھیک، ایک 9ویں کا 10ویں کا یا 10ویں کا کے ساتھ 11ویں کا، بالکل ٹھیک، تاکہ یاد موسوی بھی تازہ ہو جائے اور مشابہت بھی نہ رہے۔ محرم الحرام کے مہینے میں حدیث مبارکہ میں بہت ساری روایات ملتی ہیں اچھا، جس میں جبرائیل امین نے جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ماہ مبارک میں آپ کے جگر کے ٹکڑے الحسین منی و انا من الحسین کی شہادت کی پیشین گوئیاں تھیں، جی، اور آپ کریم علیہ السلام کے یہ ایام آپ کی سیرت طیبہ میں ملتا ہے کئی بار اشک باری سے نم ہوئے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، حضور علیہ السلام محرم الحرام کے مہینے میں جب شہزادگان کو دیکھتے اور پھر وہ جبرائیل کی جو پیشین گوئیاں تھیں ان کو وہ آتی دیکھتے تو تو ناظرین آپ اشکبار میرے ہو اور آپ جاتے کے نبی اشکبار ہو جایا بالکل کرتے۔ ٹھیک ہے۔ میں علامہ صاحب کے پاس جانا چاہوں گا، اور علامہ صاحب سے جانوں گا جو مفتی صاحب نے جیسے اشارہ گفتگو بھی کی، میں چاہوں گا کہ آپ اس کو ڈیٹیل کے اندر مختصراً ذرا بتائیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ کربلا کو اپنی زندگی کے اندر جس طرح سے بیان کیا ہے، ذرا اس کے اوپر روشنی ڈالیے گا مختصر۔ بالکل، بہت ہماری جو مستند کتابیں ہیں ان میں ملتا ہے کہ جب حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت و سعادت ہوئی تو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لایا گیا، میرے نبی خوش بھی ہوئے، پیار بھی کیا، ٹھیک، تو اس کے بعد غمگین بھی ہوئے، روئے۔ اچھا، تو جب ان سے پوچھا گیا کہ اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ رو کیوں رہے ہیں، تو فرمایا جبریل نازل ہوئے تھے، اچھا، جبریل نے بتایا کہ آپ کی امت آپ کے اس بیٹے کو، آپ کے اس نواسے کو 3 دن کا بھوکا 3 دن کا پیاسا کربلا کے چٹیل میدان میں لک و دک صحرا میں بلا جرم و بلا خطا قتل کر دے گی۔ تو اس وقت میرے نبی روئے، اور جب یہ واقعہ میرے نبی نے اپنی بیٹی فاطمہ کو بتایا تو انہوں نے پوچھا کہ بابا آپ نہیں ہوں گے؟ فرمایا میں بھی نہیں ہوں گا، علی بھی نہیں ہوں گے، علی بھی نہیں ہوں گے، میں بھی نہیں ہوں گی، آپ بھی نہیں ہوں گے، حسن بھی نہیں ہوں گے، فرمایا حسن بھی نہیں ہوں گے۔ تو یہ واقعہ علامہ طارق جمیل صاحب بھی بڑی شد و مت سے بیان کرتے ہیں، اور بھی علماء بیان کرتے ہیں کہ رسول اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسنین کے ناز اٹھاتے تھے، فرماتے تھے ان الحسن والحسین سید شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین جنت کے سردار ہیں، ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات، حسین ہدایت کا چراغ ہیں، کشتی نجات ہیں، حسین ہدایت کا بھی مرکز ہیں، نجات کا بھی مرکز ہیں، نبی فرما رہے ہیں۔ اور فرمایا جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے رسول اللہ سے محبت کی، جس نے رسول اللہ سے محبت کی اس نے اللہ سے محبت کی۔ تو فرمایا جو حسین کی دل میں محبت رکھتا ہے اگرچہ اس کے گناہ پہاڑ کے برابر ہوں،
सहराए रेगिस्तान के जरों के बराबर हूं तो उसके चेहरे को आगे जहन्नुम नहीं जला सकती। सुभान अल्लाह। ठीक है, तो इमाम हुसैन का जगह जगह पे तारुफ करवाया, और कभी शाने पे बिठाया हुआ है, कभी नमाज पढ़ रहे हैं, हुसैन पुश्त पे बैठ गए हैं तो सजदे को तूल दे रहे हैं। ठीक है, कभी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम वल फज्र वला यालिन अश्र वशफी वल वत्र, सूरह फज्र है, उलमा मुफस्सिरीन लिखते हैं फज्र की कसम, वला यालिन अश्र, इन 10 रातों की कसम। उलमा मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये 10 रातें कौन सी हैं, ये 10 मुहर्रम की पहली रातें जो हैं, यकम मुहर्रम से लेकर 10 मुहर्रम तक की ये जो 10 रातें हैं, अल्लाह ने इनकी कसम खाई है। तो ये मुहर्रम की इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह मुबारका उसमें इसी गालिबन फज्र में आखिरी आयतों में फरमाया है, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ऐ नफ्स मुतमइन्ना मेरी तरफ पलटा, इस हाल में कि अल्लाह तो इसे राजी है, तू अल्लाह से राजी है, कि ये अजमत इमाम हुसैन है, ये इमाम हुसैन का मर्तबा मकाम है, मंजिलत है कि अल्लाह फरमा रहा है कि मैं आपसे राजी हूं। और ये क्या जरूरत थी अल्लाह को कि तू मुझसे राजी है, अल्लाह फरमा रहा है आप मुझसे राजी हैं, सुभान अल्लाह, तू मेरे बंदों की सफ में शामिल हो जा, मेरी जन्नत में दाखिल हो जा, सुभान अल्लाह। तो जो फरमा रहे हैं, तो लिहाजा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान को देखा जाए तो कुरान से देखा जाए, कुरान कहता है वला वित्तबअल हक़ अहवाअहुम लफसदतिस समावातु वल अर्ज़ु वमन फीहिन्ना, अगर हक बातिल की ख्वाहिशात की तबाह कर लेता ये जमीन उस्मान तबाह हो जाता। जमीन उस्मान का तबाह ना होना इस बात की दलील है कि आज तक हक ने बातिल की ख्वाहिशात की तबाह नहीं की। जब यजीद ने 61 हिजरी को क्या किया है, 60 हिजरी को जब चला गया अमीर शाम अपने अल्लाह के पास, बहरहाल मैं मुख्तसर कर रहा हूं, तो इमाम हुसैन को खत लिखा गया, वलीद के जरिए पहुंचाया गया, बैत का कहा गया, तो मौला ने फरमाया ला युबायो मिसली ला युबायो मिसला, मुझ जैसा उस जैसे की कभी बैत नहीं करेगा। बिल्कुल ठीक हो गया। तो मौला अलैहिस्सलाम ने उसकी वजह से इनकार करके, मुझे एक ब्रेक पे जाना है, मैं ब्रेक से वापस आता हूं, तो मैं मुफ्ती साहब आपसे सवाल छोड़ के जाता हूं आपके लिए कि मुहर्रम के एतबार से मौजूदा दौर का एक तकाजा ये भी है कि बाहमी इत्तफाक और इत्तेहाद के साथ जो है वो रहा जाए, ख़ास तौर पर मुहर्रम के अंदर इस बात की हर बार ज़रूरत पेश आती है। इसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आप कुल चेयरमैन हैं कुल मशाइख उलमा मसालिक उलमा बोर्ड के, तो इस एतबार से ये आप इसके ऊपर रोशनी डालिएगा। एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे तो यहीं से कंटिन्यू करेंगे, मेरे साथ रहिए। जी वेलकम बैक नाज़रीन, आपको फ़लसफ़ा करबला प्रोग्राम के अंदर खुशामदीद कहते हैं। मुफ्ती साहब, चूँकि आज पहली मुहर्रम है और इस एतबार से मैं चाहूँगा कि एक पैगाम की सूरत में आज नाज़रीन के लिए चला जाए कि हम बाहमी इत्तेहाद, इत्तफाक, मोहब्बत, प्यार, यगानगत, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हम सब में जमा हो जाएँ, ये बड़ा ज़रूरी है। और पैगाम हज़रत इमाम हुसैन भी यही है। हर बार हमें इस बात की तायद करनी होती है, इसको एक बार फिर से देखना होता है, उलमा बैठते हैं और एक मुश्तरका एलामिया भी जारी करने की ज़रूरत पेश आती है। रियासती लोगों के साथ भी बैठकर हमें जो है वो कंसेंसस डेवलप करना पड़ता है। तो मैं चाहूँगा कि इत्तेहाद के जो मौजू है, और आप भी चूँकि चेयरमैन हैं कुल मसालिक उलमा बोर्ड के, इस एतबार से ज़रा इसके ऊपर रोशनी डालिएगा कि आज के दौर में भी इसकी ज़रूरत क्यों पेश आती है। माशाअल्लाह अरसलान साहब ने जी बड़ा अच्छा सवाल किया है, और नाजरीन मैं आपसे भी भरपूर तवज्जो की दरख्वास्त करूंगा कि मुहर्रम अल हराम के हवाले से पाकिस्तान के अंदर ये हसासियत क्यों है। पहली बात तो ये है अल्लामा आबदी साहब की पूरी दुनिया में मुहर्रम मनाया जाता है, पूरी दुनिया के मुसलमान अपने अपने अंदाज में हजरत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के गम का एहतमाम करते हैं, इज़हार करते हैं। मगर पाकिस्तान के अंदर जो ही जैसे अभी चांद तलू हो चुका है, मजालत शुरू हो चुकी हैं, और पूरे पाकिस्तान की पुलिस जो है उसके 24-24 घंटे वो बेचारी जाग रही है, पहरे दे रही है, हर बंदा खौफजदा है, पता नहीं क्या होगा। अगर आप सोचें ना, इसके पीछे चले जाएं, पहली बात तो ये है कि
دنیا اغیار یہ جانتی ہے کہ جب مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں تو کوئی نہ کوئی کارنامہ ضرور سر انجام دے لیتے ہیں. بالکل ایسے یہی وجہ ہے کہ تحریک آزادی پاکستان میں اہل تشیع کی طرف سے حافظ کفایت حسین صاحب، اہل حدیث کی طرف سے مولانا داود غزنوی صاحب، اور علماء دیوبند کی طرف سے مولانا شبیر احمد عثمانی علیہ رحمہ، اور علماء بریلوی کی طرف سے جناب پیر جماعت علی شاہ صاحب اور پیر آپ برچونڈی شریف اور دیگر مشائخ عظام اور علماء اکرام، یہ اکٹھے ہوئے قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت میں، تو پاکستان مارز وجود میں آ گیا. اب عالم کفر ارسلان صاحب اور ناظرین یہ بات سمجھ گیا کہ مسلمان اکٹھے ہو جائیں تو ضرور کوئی نہ کوئی قدرت کا کرشمہ نمودار ہوتا ہے. اب ان کو ہم نے اکٹھا نہیں ہونے دینا، اور یہ مغرب کا ایجنڈا، اور یہ مغرب کا ایجنڈا ہے، اور اکٹھا نہیں ہونے دینا. اس کے لیے بہترین ان کا موقع جو ہے وہ محرم الحرام کا ہوتا ہے، کیونکہ محرم الحرام کے ماہ مبارک میں جہاں اہل سنت امام کے غم کو تازہ کرنے کے لیے شہادت کانفرنسیں کرتے ہیں اور سیرت امام حسین پہ جلسے کرتے ہیں، تو پورے پاکستان کی اہل تشیع کمیونٹی یہ سڑکوں پہ ہوتی ہے غم حسین کے حوالے سے. اب وہ جو پاکستان دشمن قوتیں ہیں وہ اس ٹارگٹ کو، وہ اس کراؤڈ کو ہٹ کر کے اپنے مقاصد حاصل کرتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر انتشار پیدا کیا جائے. کل ہی چودھری محمد سرور صاحب گورنر پنجاب، وہ کہتے ہیں یقین جانیے میں اگر اسکاٹ لینڈ میں بھی ہوں تو میرا دل پاکستان کے اندر دھڑکتا ہے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ میرا بھی پیغام دیجئے کہ محرم کا چاند طلوع ہو چکا ہے، خدا کے لیے میں اغیار میں رہتا ہوں، میں سنتا ہوں وہاں پر. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان اس وقت تک دنیا کے خطے پہ موجود رہے گا جب تک پاکستان کے مولویوں کی آپس میں یونٹی اتحاد ہے. یہی وجہ ہے کہ محرم سے پہلے مولانا ڈاکٹر سید عبدالخبیر آزاد صاحب، مولانا مفتی رمضان سیالوی صاحب، مولانا سید ضیاء اللہ شاہ صاحب بخاری ان کی قیادت میں، اور علامہ سید افتخار حسین شاہ صاحب نقوی جو کہ اپنی سچ ٹی وی کی سکرین سے امت کی وحدت اور اتحاد کا درس دیتے ہیں، وہ پورے پنجاب کے اندر علماء کے وفود جاتے ہیں. اور اس دفعہ بھی محترم سید طاہر رضا شاہ صاحب بخاری، ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا، وہ خود تو نہیں جا سکے، مگر انہوں نے پورے پنجاب میں اس کے باوجود کہ انہوں نے قافلے محرم سے پہلے بھیجے تاکہ ہم آہنگی کے حوالے سے لوگوں کو اویئرنیس دے سکیں. بین المسالک ہم آہنگی بہت ضروری ہے. چھوٹی سی بات ناظرین آپ کی نظر کرنا چاہوں گا کہ حسین رب کا ہے، حسین سب کا. آپ دیکھیے اہل حدیثوں میں مولانا محمد حسین شیخو پوری حسین موجود ہے. آپ بریلویوں میں دیکھیے مفتی محمد حسین نعیمی حسین موجود ہے. آپ شیعوں میں دیکھیے حافظ کفایت حسین موجود ہے. اور آپ اسی طرح دیوبندیوں میں دیکھیے مولانا حسین احمد مدنی حسین موجود ہے. حسین تو امت کے ان چاروں فرقوں